रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील पाक 9 बाब की 38 आयत में से तलावत कलाम पाक को सुनेंगे। यूहन्ना ने उससे कहा, ए उस्ताद, हमने एक शख्स को तेरे नाम से बदरूहों को निकालते देखा और हम उसे मना करने लगे क्योंकि वो हमारी पैरवी नहीं करता था। लेकिन यीशु ने कहा, उसे मना ना करना, क्योंकि ऐसा कोई नहीं जो मेरे नाम से मौजज़े दिखाए और मुझे जल्द बुरा कह सके, क्योंकि जो हमारे खिलाफ नहीं वो हमारे तरफ है। और जो कोई एक प्याला पानी तुमको इसलिए पिलाए कि तुम मसीह के हो, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर हरगिज़ ना खोएगा। खुदावंद अपने कलाम के वश मुझे और आप सबों को बड़ी बरकत बख्शिए। आमीन। सभी बैठेंगे होने पाए, और मेरा ईमान है कि आप फ्री होकर जाएंगे यहाँ से। हालेलुया। आर यू रेडी? क्या आप आज़ाद होने के लिए तैयार हैं? क्योंकि खुदावंद अपने कलाम को नाजिल फरमा कर शिफाएँ बख्शता है। वो अपने कलाम को नाजिल जब फरमाएगा हम शिफा पा लेंगे। हालेलुया। उसका शब्द, उसका कलाम, एक एक लफ्ज़, एक एक हर्फ शिफा से भरा हुआ है। अगर आप ईमान रखते हैं एक हर्फ पर भी, तो आप निजात और शिफा को ज़रूर ही देखेंगे। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। असी कम क्यों हाँ? असी कम क्यों हाँ? मेरा सवाल है। यूं ही कलाम ख़त्म होएगा, रश पै जाना है। लोगों ने जांच लिया, उन्होंने परख लिया है कि इनकी 2 घंटे की 3 घंटे की इबादत होती है, आखिरी 15 मिनट में या 20 मिनट में दुआया सेशन होता है। इसलिए आज कलाम जल्दी शुरू किया। जो दुआया सेशन में लेट आएंगे, टीम के लोग, उनको यहीं पे इसी साइड पे खड़ा करना। आपसे पहले उनके लिए दुआ नहीं होगी, वो यहीं पे आकर खड़े हो जाते हैं फर्स्ट लाइनों में। आप पीछे रह जाते हो 2 घंटे 3 घंटे वाले। आपको जो लेट आएंगे उनको यहीं पे खड़ा करना, ताकि उनके लिए एंड पे दुआ हो। ठीक है? रूल से चलेंगे, ताकि खुदावंद में हम बढ़ें। उनको पता हो अगली बार, ये इसलिए नहीं कि उनको सज़ा देनी, ये इसलिए कि उनको सबक मिले कि अगली बार हमने वक्त पर आना है, ताकि हमारी भी बारी पहले आए। खुदावंद में पहले हासिल करने वाले फ़तह को पाते हैं, पहले हाजिर होने वाले फ़तह को पाते हैं। हालेलुया। कलाम खुदा में से हमने आयत करीमा को सुना है। यूहन्ना ने उससे कहा, है उस्ताद, हमने एक शख्स को तेरे नाम से बदरूहों को निकालते देखा और हम उसे मना करने लगे क्योंकि वो हमारी पैरवी नहीं करता था। पैरवी नहीं करता था वो। आज हमारा अनवान है, हमारा टॉपिक है एवेंजलिज्म, मुनादी, खुदा की खिदमत या कलाम की बिशारत। बाइबल बताती है हर वो आदमी जो खुदा के कलाम का प्रचार करता है, मुनादी करता है, लाजम है कि वो खुदावंद में चुना हुआ है। अगर कोई ये कहता है कि यीशु जिंदा है, वो मुनादी कर रहा है। अगर कोई ये कहता है कि हाँ मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें एक जगह पर लेकर जाता हूं, तुम वहां पर शिफा पाओगे, क्योंकि वहां पर खुदावंद यीशु के नाम में बड़े बड़े मौजज़े होते हैं, उसे पता हो या ना हो, वो मुनादी कर रहा है। आपकी लाइफ में एवेंजलिज्म, थोड़ा इफेक्ट, पीले बटन तो काट कर दी। आपकी लाइफ में आज शाम एक बात को जिंदगी में याद रखना, अपनी लाइफ में लेकर जाना। अगर आप चुने हुए हो तो आपके हाथ से मौजज़े होंगे। मौजज़ा करने वाला कोई खादम, कोई लीडर, कोई पासबान नहीं है। मौजज़ा आपके ईमान के साथ होता है, जब आप ईमान से खुदावंद यीशु को याद करते हैं और ईमान से कहते हैं कि खुदावंद में वहां पर यह काम होगा, मेरा बिलीव उस जगह पर चलो, तुम नजात पाओगे। पादरी उसे जानता हो, पास्टर उसे जानता हो या ना जानता हो, अगर वो शिफा पा गया तो ये आपका ईमान है, जो जिस ईमान से आप उसे यहां लेकर आए हो। ये आदमी खुदावंद यीशु से मिला नहीं है और खुदावंद यीशु के नाम से बदरूहें निकालने शुरू कर दिए। ईमान क्या है? कि यीशु नाम में शिफा पाई जाती है, यीशु नाम में इन बदरूहों पर गालिब आया जा सकता है। वो जान चुका है
और वो मुनादी करने लगा, एवेंजलिज्म करने लगा, लोगों को खुदा की बादशाही का पैगाम देने लगा। और रसूलों ने देखा कैसा नबी, कैसा अजनबी आदमी जिसे हम जानते नहीं, जिसे हमने कभी यीशु के पीछे नहीं देखा, वो बदरूहें निकाल रहा है यीशु के नाम में, और उसे मना कर दिया। अब भाई बह जा, तू साडी जमात का नहीं, साडा नाम लैके जिन भूत ना कढ़िया कर, तू अपना ही नाम लैके कढ़िया कर, इंज कह दिता होना। आकर उस्ताद से क्या कहते हैं, यूहन्ना कहने लगा, उस्ताद हमने एक बंदे को देखा जो तेरे नाम से बदरूहों को निकाल रहा था। हो सकता वो दांत हासिल करने के लिए कहता हो कि उस्ताद ने कहना, उस्ताद कहेगा चंगा किते भाई, जेड़ा अपने नाल नहीं है ओदा कोई काम नहीं बनता कि साडा नाल लैके जिन भूत कढ़े, सिर्फ वही कढ़ सकता जेड़ा साडे नाल हैगा। वही पादरी हैगा जेड़ा साडी जमात च हैगा, जेड़ा चला गया पादरी नहीं है। बाइबल बताती है खुदावंद यीशु ने कहा, जो कोई हमारे खिलाफ नहीं वो हमारी तरफ है, जो हमारे खिलाफ नहीं वो हमारी तरफ है। और ये आदमी खुदावंद यीशु से वाकिफ है, और खुदावंद यीशु के नाम से भी वाकिफ है, और उसका ईमान तो देखो, खुदावंद यीशु के पीछे पीछे नहीं चला, खुदावंद यीशु के साथ नहीं चला, लेकिन वो बदरूहें निकालने लगा। हम यीशु को बचपन से जानते हैं लेकिन बदरूहें नहीं निकालते। हालेलुया। हम यीशु को बचपन से जानते हैं लेकिन बदरूहें नहीं निकालते। इस आदमी ने यीशु के बारे में सुन लिया और वो बदरूहें निकालने लगा यीशु के जमीन पर मौजूदगी पर ही। आप ताजुब करोगे इस आदमी से कि ये कैसा आदमी था, इसका ईमान का लेवल चेक करो। यीशु से मुलाकात नहीं हुई, ले हैंड प्रेयर करवा के मस्सा नहीं हुआ, डेडिकेट नहीं हुआ, और यीशु के नाम से बदरूहों को निकालना शुरू कर दिया। हमें लोग पता कैसे डराते हैं, सुशील साहब, और नहीं भाई हाले हाथ रख के दुआ ना करी, तुम मस्सा नहीं होया होया। ऐसा हमें डराया जाता है, ऐसा हमारे अंदर डर बैठाया जाता है, भाई हाथ रख के दुआ ना करना वरना बदरूहें अंदर भी आ जाती हैं। बदरूह गिरफ्तार बंदे को हाथ नहीं लगाना, बदरूहें आप में आ जाएंगी। बाइबल बताती है ऐसा नहीं होता। शरीर एक बदन से आपके बदन में दाखिल नहीं हो सकता। आप अगर खाली हो तो आपके बदन में वो आएगा। अगर आप खुदावंद यीशु से नावाकिफ है और आपका बदन नापाकी में है, आपका बदन गलाजत में है, आपका बदन गुनाहों में है, आपका बदन ज़नाकारियों में है, जोट में है, तफरकों में है, बिदतों में है, बदरूहों का घर आपका बदन है। आप चाहे हाथ लगाएं चाहे ना लगाएं, जिस दिन तुसी उधर टेटे चढ़ गए तो हानू तोड़ मरोड़ के जमीन ते रख लेगा। अभी डोर ढिली छड़ी होने वे तेनू पैसा दे रहा वा तो तू उड़िया चल। जिस दिन उसने वापस खींचना ना इबलीस ने, फिर हमारा हाल उस पतंग जैसा हो जाना जिसके सेंटर में से तीला टूट जाता है और वो घमेरियां खा खा डिगदी जमीन ते बंदा भी घमेरी खा के डिगदा जो शैतान अंदर वड़ता है, दाखिल होता है, घमेरी खा के डिगता है और शरीर उसे ऐसे बुलंदी पे ले जाकर वहां से गिराता है। अपनी जिंदगी की टाइमलाइन में गौर करो, 24 घंटे में आप खुदावंद के साथ कितने घंटे सिंसियर हैं, आप अपनी लाइफ के कितने मिनट खुदावंद में सिंसियर रहे हो। और इस आदमी को तो रोकने वाले खुदावंद यीशु के शागिर्द थे और खुदावंद यीशु से डांट पड़ी उनको। शागिर्दों को मनाही की गई कि कोई ऐसा काम ना करना जो जिसकी वजह से लोगों के अंदर बुज़दिली पैदा हो, लोगों के अंदर डर पैदा हो। यीशु नाम ही शिफा है, यीशु नाम शिफावा वाला नाम है। कोई भी लिखा है ना कलामे खुदा में, जो कोई मसीह का नाम लेगा वो आजादी पाएगा। यीशु नाम ही शिफा है, वो नाम ही बहाली वाला नाम है। आपको डरने की जरूरत नहीं है। मरकज की इंजील में लिखा गया, जाओ जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ, उन्हें बाप और बेटे रूहुल कुद्दस के नाम में बपतिस्म दो।
जो ईमान लाए उनके दरमियान में ये मौजज़े होंगे, वो मेरे नाम से बदरूहों को निकालेंगे। पहला काम जिन कढ़ने ने। नहीं जी मैं वो पादरी नहीं हैगा जेड़ा बदरूहा कढ़ना वा, इनू कोई जिन कढ़न वाले पादरी को लैके जाओ। ये ठेका ले लिया पाकिस्तान के कुछ 10-12 पादरियां ने, बाकी सारे कलाम सुनाने वाले हैं। नेमतें तो तरह तरह की हैं भाई, तंग गली से ना गुजरो। नेमतें तरह तरह की हैं, बाइबल में लिखा हुआ है, लेकिन कोई नेमत इतनी कमजोर नहीं है कि इब्लीस पर गालिब ना आए। आप दुआ करने वाले हैं, पंजाबी च दसना तुसी इब्लीस दियां रगा माल छड्डोगे। तुसी रोजा रखने वाले हो तुसी भारे हो, तुसी दुआ करने वाले हो तुसी भारे हो, तुसी गीत गाने वाले हो तुसी भारे हो, तुसी साज बजाने वाले हो भारे हो। क्योंकि काम किदे च हो, खादम किदे हो। सरकार दा कोई मुलाजम होवे ना, भावें झाड़ू फेरन वाला होवे, ओहदी आकड़ नहीं चली जाती है, कहंदा सरकारी मुलाजम हैगा वा, सरकारी मुलाजम आ। और किते पुलिस वाले ना टक्कर हो जाए तो उन्होंने कहते हैं भाजी असी भी तुहाडे वर्गे ही हाँ, तुहाडे ही भरा वा। इट्स मीन दसदा कि अगर तू सरकारी मुलाजम है तो मैं भी सरकारी मुलाजम हाँ। वो गल बात दी कि साडा महकमा केड़ा हैगा। नेमतें तो तरह तरह की हैं, लेकिन कोई भी नेमत ऐसी कमजोर नेमत नहीं है जो इब्लीस पर गालिब ना आए। हुकूमत चलाने वाला बादशाह एक ही है, जिसका नाम यीशु नासरी है। जो कोई उसके कदमों में आ जाता है, जो कोई उसे अपने गले से लगा लेता है, वो उसमें से होकर काम करना शुरू कर देता है। हालेलुया, हालेलुया। एल्डर किवें बदरूमा कढ़ रहा है, पादरी नूं टेंशन होने लग पैंदी है कि किते मेरे एल्डर वाला ना हो जाए कलीसिया। एवेंजलिज्म, यीशु में शागिर्द बनाना है तो फिर बंदे के पुत्र वाला बनाओ शागिर्द। शागिर्द में डर पैदा ना करो, शागिर्द के अंदर डर पैदा ना करो, क्योंकि बाइबल बताती है, खुदावंद यीशु ने कहा जाओ जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ। पादरी 20 साल बंदियां नूं नाल लई फिरदे ने, दसदे नहीं हाले नहीं, वो तेरा टाइम नहीं हैगा। मैनू 20 साल लगे सी, बाद चो बदरूआ निकलियां ने। आ तू जुम्मा 8 दिन हो गया मैनू कहना मैनू बदरूआ कढ़ाओ मेरे को। तेनू चमड़ गया तो तेरे चो कौन कढ़ेगा? उन्होंने डरा देंदा कि मेरे को भी नहीं निकलनी है। आप खुदावंद में चुने हुए हो। आपका डर, आपका भय आपकी जिंदगी में प्रॉब्लम्स को लाता है, शरीर धारता है। मैंने कमजोर बदरूहों को देखा, वो अपना जोर दिखाते हैं क्योंकि वो समझती हैं कि हम जोरावर हैं। सानू को दस देना खब्बे तुहाडे घर दे खब्बे कमरे च बदरूहा है, असीं ताला ला के बाकी सारे घर के कमरे इस्तेमाल करने खब्बे कमरे तो लावा। अबे भाई खब्बे कमरे में बदरूए हैं और घर में चक्कर नहीं लगाती होंगी, ताला लगा के हम अपने अंदाजे में, अपने तजर्बे में हमने उनको अंदर बंद कर रखा है। और मैंने बहुत से ऐसे घरों को देखा, नहीं ये इधर इस कमरे से नहीं जाते क्योंकि कमरा ठीक नहीं हैगा, इतने कुछ हैगा। तो मैं कहा इतने कुछ नहीं हैगा, नहीं जो उत्थे ही है बस, सानू किसी ने दसिया है। उन्हें एक कमरा मलिया होया है, किराएदार है। आपकी जिंदगी जब खुदावंद में है तो आप इन गुमराहियों का शिकार नहीं होंगे। आपकी लाइफ ग्लोरियस लाइफ होनी चाहिए। आप खुदा का खादम तैयार करो। मैं कलीसिया को ऐसे, जो जिस बंदे में बदरूएं होती हैं, मैं उसको ऐसे तैयार करता हूं जैसे एक पादरी तैयार कर रहे हैं। हम उसे ऐसी ऐसी प्रेयर सिखा देते हैं कि एक खादम को वो प्रेयर सिखाते, अपने शागिर्दों को सिखाते हैं खादम ऐसी प्रेयर। और मैं कलीसिया में उस बंदे को वो प्रेयर सिखाता हूं जिसके अंदर बदरूएं होती हैं। पादरी कहते हैं असीं तेरे लिए रोजे रखांगे। मैं कहता हूं खुद रोजे रखो और दुआ करो। पादरी रोजा रखेगा, बेहतर नहीं है कि पादरी का मस्सा वधे रोजा रख रख के? पादरी को भी रखवाओ और खुद भी रखो ताकि तुम्हारा बदन में सुखा मकाम न रहे। जब आप खुद दुआ रोजे में ठहरते हैं, आप रो के मस्सा से लबरेज हो जाते हैं। और बाइबल में लिखा हुआ कि तुम में से नदियां जारी और सारी हो जाएंगी। जब तुम में से नदियां जारी और सारी हो जाएंगी तो फिर बदरूआ तुहाडे घर वल नूं मूंह नहीं करनगियां।
بدروحوں کو بھگانے کے ساتھ ساتھ آپ کی 7 نسلوں پر بھی رحم اور فضل ہوگا، کیونکہ خداوند آپ کی 7 نسلوں پر فضل فرمائے گا اور آپ کی 7 نسلوں کے ساتھ ساتھ ہوگا۔ آپ کو خداوند میں ٹھوس قدم بڑھانے ہیں، بڑھو، وہ آپ کو بڑھنے کے لیے کہتا ہے۔ اس نے آدم سے کہا پھلو بڑھو اور زمین کو بھر دو۔ آج آپ کو بتاتا ہوں، بڑھو خداوند کے کلام میں، ایونجلزم میں۔ آپ خادم ہو، چنے ہوئے ہو، بلائے ہوئے ہو، جاؤ جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ۔ آپ سے کہا گیا جاؤ، کیونکہ یسوع آپ کے لیے جان دیتا ہے، اور وہ کہتا ہے جو کوئی میرے پاس آئے گا میں اسے نکال نہ دوں گا۔ آپ کو گلے سے لگانے کے لیے وہ ریڈی ہے، وہ تیار ہے، وہ آپ کے لیے آیا ہے تاکہ آپ نجات پاؤ، آپ شفا پاؤ۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ غلبہ نیند ہے مجھ پر غالب، یہ آنکھیں میرا ساتھ کیوں نہیں دیتی؟ یارون صاحب، یسوع اس لیے آیا کہ ہم زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ آپ اس بات کو چھوڑ دو، بدروہیں آپ میں آئیں گی، بس اس کی عظیم قدرت کی طرف دیکھنا شروع کرو۔ پریئر کرتے ہو ایمان کے ساتھ کرو، کسی میں گواہی شیئر کرتے ہو ایمان کے ساتھ کرو، کسی کو دعوت دیتے ہو ایمان کے ساتھ دو، کسی کو بلاتے ہو لاتے ہو ایمان کے ساتھ لاؤ۔ آپ خداوند میں چنے ہوئے ہیں، اس آدمی کی طرح ایسا ایمان رکھو کہ بدروحوں کو نکالو۔ آپ خداوند کا مقدس ہیں، آپ کے اندر وہ روح نہیں ہے جس سے ڈر پیدا ہو، کیونکہ اگر یہوہ کا روح رکھتے ہیں آپ کے اندر دلیری ہونی چاہیے، اگر یہوہ کا روح رکھتے ہیں آپ دعا گو ہونے چاہیے، اگر آپ یہوہ کا روح رکھتے ہیں آپ دعا روزہ رکھنے والے ہوں۔ آپ اپنے ٹائم لائن کو چیک نہیں کرتے، ہم نے خداوند میں کتنا وقت سپینڈ کیا ہے ہم نہیں دیکھتے۔ اگر آپ 2 گھنٹے کا فاسٹ کرتے ہو اپنے ڈیلی لائف میں، آپ اپنی زندگی میں آنے والی موت کو مات دے سکتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہی نہیں 2 گھنٹے جو خداوند میں آپ گزارو گے، خداوند اس کی ایوس آپ میں 24 گھنٹے رہے گا۔ اسی 5 منٹ کی دعا کرنے ہو بھی سانو بھلی ہوندی ہے، 2 گھنٹے بعد میں 10 بندے کھڑے کر کے کمان پوچھنا سویرے کیڑی دعا کی دعا چ لفظ بولے نے، یہاں پر کسی کو یاد نہیں ہوگا، کیونکہ روح اور سچائی سے دعا نہیں کی جاتی۔ ادھروں سے دعا لی بہ جانے تو ادھروں ساڈا ٹائم ہو جاتا ہے۔ ہمیں وہ دعا کرنی ہے جو ظلم کے بندنوں کو توڑ ڈالے، ہمیں وہ دعا کرنی ہے جو ہماری بدنی بیماری کو توڑے، ہمیں وہ حضوری چاہیے جو ہمارے گھر کے سٹرکچر کو چینج کر دے، ہمارے گھر کے نظاموں کو بدل ڈالے، ہمیں وہ مسا چاہیے جو ہماری ہڈیوں میں تازگی اور ماس پیشیوں میں شفا کا باعث ہو۔ ہمیں وہ دعا نہیں کرنی جو 5-10 منٹ بعد ہمیں بھول جائے، ہمیں یسوع چاہیے۔ جب وہ آپ کی زندگی میں آ جائے گا تو آپ کا کردار بدلنا شروع ہو جائے گا۔ جب آپ کا کردار بدلنا شروع ہو جائے، جان لو کہ اب آپ خود میں نہیں ہو بلکہ آپ میں آپ کا یسوع کام کر رہا ہے۔ کردار بدلتے ہیں جب روح پاک آتا ہے، بند زبانیں کھل جاتی اور نعرے حق بلند ہو جاتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ اس آدمی سے کیسا بڑا کام خدا لے رہا تھا، وہ بدروہیں نکال رہا تھا، اور شاگردوں نے اسے ڈانٹ ڈونٹ کے بٹھا دیا، کہتے تو ہماری پیروی نہیں کرتا، تو ہیلپنگ ہینڈ چرچ منسٹری دا پادری نہیں ہے، تو بدروہاں کیویں کاٹنا ہے؟ تو تے کیتھولک ہیں، تو تے پینٹیکوسٹل ہیں، تو تے یہوہ وٹنس والوں دا ہے، تو تے فلاں چرچ دا بندہ ہے، تو تے فلاں ڈینومینیشن دا ہے، ساڈی منسٹری چ تینوں پتہ لگے، ہاں آپ منادی کر سکتے ہیں، لیکن خداوند یسوع کل آج بلکہ اب تک یکساں خدا ہے۔
وہ اس چرچ میں بھی ویسے کام کرتا ہے, وہ دوسرے چرچ میں بھی ایسے کام کرتا ہے. لیکن جب آپ ایمان کی دعا کریں گے, جگہ کوئی بھی ہو, چاہے جیلوں کے بند دروازے ہوں, جو دعا ایمان سے کی جاتی ہے جیلوں کے بند دروازے بھی کھل جاتے ہیں. ہاللیلویا, ہاللیلویا. اب جان لینا ہے اپنے آپ کو. لیکن یسوع نے کہا اسے منع نہ کرنا, کیونکہ ایسا کوئی نہیں جو میرے نام سے معجزہ دکھائے اور مجھے جلد برا کہہ سکے. یسوع کہتا ہے ایسا کوئی نہیں ہے جو میرے نام سے معجزہ دکھائے اور بعد میں منکر ہو جائے, بعد میں بھول جائے. یسوع وہ نام ہے جس کی زندگی میں آ جاتا ہے اس کی زندگی کو سکھ سے بھر دیتا ہے, اور کہتا بوجھ سے دبے تھکے ماندے سب لوگوں میرے پاس آؤ, میں تجھے آرام دوں گا. اور بدروواں نہ چکڑیاں ہویاں نو بلاندا ہے, اور بیماریاں نہ جکڑیاں ہویاں نو بلاندا ہے, اور کوڑیاں نو بلاندا ہے, شوگر پیشنٹ نو بلاندا, گلیاں ہویاں بندیاں نو بلاندا ہے. اسی ہاتھ رکھ دیں ساڈے ہاتھ کمبدے نے, ایک تے ٹی بی مینوں نہ ہو جاوے. کرونا جب آیا پادری جنگلوں میں قید ہو گئے, ایڈی ایڈی دوروں پریئر ہو رہی ہے, ریسیو ان دی نیم آف جیسس, ریسیو ان دی نیم آف جیسس. یہ راست بازوں کا امتحان ہوا. راست بازوں کا بھی امتحان ہو جاتے ہیں. جب یہوہ خدا اپنے لوگوں کا امتحان لیتا ہے تو پھر وہ لے لیتا ہے. پاسبان ڈر اور بھے نہیں ہونا چاہیے. یسوع نے کوڑیوں پر ہاتھ رکھا اور کوڑی شفا پا گئے. وہی یسوع آج آپ کے ساتھ ہے. پرانے عہد نامے میں کوڑیوں کے زخموں پر مرہم لگانے والا ایک پاسٹر ہوتا تھا. سانو کینسر دے پھوڑیاں تو ڈر لگتا ہے, سانو شوگر دے بڑے پیڑے ہوندے نے شوگر دے, کہ ڈاکٹر کو کراؤ پٹی, جی پادری نو کہہ رہے. تہانوں پتہ نہیں پادری نو نہیں دسی دا ہوندا. پادری دا صرف ایک ہی کام ہے گا, چرچ 'چ دعا کرنی ہے, چندہ لینا ہے, دہ یکی لینی ہے, اور اپنے گھر دعا کرنی ہے بس بیٹھ کے. پرانے عہد نامے میں خداوند یہوہ خدا نے کاہنوں سے کہا کہ تم کوڑیوں کا علاج کیا کرنا, ان کے زخموں پر مرہم لگانا کیسے, اپنے ہاتھوں سے. ٹائم بتا دیا خدا نے بھی اگر اتنے دن میں یہ ہیل ہو گیا, شفا پا گیا, تو اسے اپنے پاس رکھنا, ورنہ اسے کوڑی قرار دے کر اسے شہر سے باہر بھیج دینا. کیونکہ وہ مرض, وہ بیماری خدا پاک کر سکتا تھا, لیکن خدا ان لوگوں کو جن کے اندر وہ بیماریاں تھیں ان کے گناہوں کی سزا انہیں زمین پر دیتا تھا. آپ کے لائف میں خدا آپ کو ایسے اختیار دیتا ہے, آپ کو ڈرنے کا نہیں. شوگر ہے کسی کو, کینسر ہے کسی کو, ٹی بی ہے, گلڈ ہے, رسولیاں ہیں, پتھریاں ہیں, آپ کا ہاتھ انہیں شفا دے گا. دیکھا جب کوئی کلیسیا میں بیمار ہو, جب تو بیمار ہو تو کلیسیا کے بزرگوں کو بلا, اور جب وہ دعا کر کے تیل ملیں گے, کیسے ہاتھوں کے ساتھ, بیمار کو تیل ملیں گے اپنے ہاتھوں کے ساتھ, اور جو دعا ایمان سے کی جائے گی بیمار شفا پا جائے گا. یہ تو پادری ڈردا ہویا ہاتھ کام دے ہوئے, اینو شوگر ہے کہ مینوں نہ ہو جائے. تو پھر جو دعا ایمان سے ہوگی وہاں پر بیمار شفا پائے گا. اگر آپ ایمان سے کسی پر دعا تیل پہ دعا کر کے تیل مل دیتے ہو, آپ اپنی زندگی میں معجزے کو دیکھنا, کیونکہ یسوع مجھ میں اور آپ میں سیم کام کرتا ہے. بس فرق یہ ہے کہ آپ کو اپنے بدن کو پاک کرنا ہے اور اس کی حضوری میں ویسے چلنا ہے جیسے وہ چاہتا ہے. آپ کو وہ خادم نہیں بننا سٹینڈر والا, آپ کو وہ خادم بننا ہے کرتا قمیض پھٹا ہوئی ہو, جس پہ ہاتھ رکھ دو وہ شفا پا جائے. اب ٹائی کوٹ والے پینٹ والے نہیں بننا. اسی کل ایک اور خادم نو ملے ہیں 1200 چرچ نے اگلے آندے, اور میں انہوں ویکھ کے میں کہا بھی اے دے جنا عاجز مینوں ہونا چاہیے ہے. وہ میرے تو بھی بہت ملنگ سی بھائی, میری حالت ویکھ لو. پاری صاحب اسی نال سا اور پارس صاحب بھی میرے نال سی, وہ میرے تو بھی وڈا ملنگ پادری بھائی, بشپ اور میرے تو بھی وڈا ملنگ. اس کے پاسٹر آ رہے ہیں, اس کے پاسٹروں کی پوزیشن بشپ صاحب سے اچھی.
لیکن خدا نے جو اسے عزت دی وہ عزت مجھے لگتا ہے اس کی خاک ساری پر ہے. ہم سیم ہی لگ رہے تھے ساتھ ساتھ بیٹھے ہوئے. میں گیا کہ بشپ کو ملنے کے لیے، لیکن وہاں پر مجھے ایک مجھ سے زیادہ سمپل، مجھ سے الگ، مجھ سے ایک دو درجے نیچے کا ملنگا بندہ ملا. اور جب اس نے اپنی گواہی بیان کی، میں اس کے چہرے کی طرف تعجب سے دیکھتا رہا. پاکستان سے برازیل میں چرچ بنا دیا ہے، برازیل میں اس کا چرچ ہے، اور پاکستان میں 1200 ہوم چرچز ہیں، جس میں لگ بھگ 14 سے 15 چرچ بلڈنگز ہیں جو اس کی اپنی ہیں، اور اس کے پاسٹر پوزیشن لگا کر آ رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں اس کے سامنے، اور وہ کہتا کھانا کھاؤ گے، چائے پیو گے، کھلا رہا پلا رہا ہے، خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ جاؤ میں میٹنگ میں ہوں. دیکھو، اگر آپ خداوند کے ہو تو آپ کو پوزیشن نہیں، آپ کو کام کرنا ہے. آپ کے ٹائی سے، آپ کے کوٹ سے، آپ کے پوزیشن سے کوئی آپ کو نہ کہے یہ پاسبان ہے. آپ جہاں سے گزر جاؤ، آپ کا سایہ کسی بیمار پر پڑے، بیمار شفا پا جائے، ایسے راست باز بننا ہے. ایسا پاسٹر بنو جس پر ہاتھ رکھو وہ شفا پا جائے. کوٹ کوٹ ایتھے رہ جانے، سٹنڈر ایتھے رہ جانا. لوگ کہتے پاری صاحب اپنے چرچ اے سی لاؤ، پھر اسی آواں گے. پادری داؤد صاحب نے کہا پوری زندگی اے سی نہیں ویکھیا آپ نے کہا. یسو اے سی میں نہیں بیٹھا، یسو فیلڈ میں کام کرنے والا خدا ہے. اگر یسو سے شفا لینی ہے تو پھر آپ کو اس کے پیچھے چلنا ہوگا، اور وہ آپ کو اے سی میں بیٹھنے نہیں دے گا. جب آپ خادم ہوں گے تو وہ آپ کو مچھلی کے پیٹ میں ڈال کر بھی نینوا میں لے جائے گا. ہاں بھاگو چاہے 100 بار. دوپہر نو گرمی بڑی ہوندی، میں شام نو نکلنا وا. میری خدمت کا ٹائم ہے شام نو 5 تو لے کے 8 بجے تک. آپ یسوع کے ہیں اور اس نے سبوں کے لیے جان دی، اور جب اس کا روح آپ کے اندر ہوگا آپ کو نہ دن بیٹھنے دے گا نہ رات. نہ آپ کو دھوپ کی پریشانی ہوگی نہ رات کے اندھیروں کا خوف، کیونکہ یسوع آپ کو خود سے چلائے گا. اور یہ تب ہوگا جب آپ اپنا آپ اس کو سونپ دیں گے روح اور سچائی کے ساتھ. لیکن یسوع نے کہا اسے منع نہ کرنا، کیونکہ ایسا کوئی نہیں جو میرے نام سے معجزے دکھائے اور مجھے جلد برا کہہ سکے. کیونکہ جو ہمارے خلاف نہیں وہ ہماری طرف ہے. اور جو کوئی ایک پیالہ پانی تم کو اس لیے پلائے کہ تم مسیح کے ہو، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر ہرگز نہ کھوئے گا. جب میں نے ایونجلزم کرنا شروع کیا، منادی کرنا شروع کی، میں اپنے گھر دا نکما بندہ سا، ایک نکما آدمی. اور میری فیملی، میرا خاندان، میرا ماں باپ وہ کہتے تھے یہ کیا کرے گا، پریشان تھے اس بات سے کہ دا کی بنے گا. جب میں پاسٹر بن گیا، جب میں خدمت میں آیا، میں نے اپنے ابے سے کہا، میں نے کہا باجی میں دعا کرنا لوگ صحیح ہو جاندے نے. میرا ابا کہندا پاگل ہی ہونے نے جڑے تیرے کو دعا کرا دے. میں کیا باجی میں سیریس کہہ رہا. انہوں نے کہا جی میں بھی سیریس ہی کہہ رہا ہوں، تیرے کو کون دعا کرا ہونا ہے. میں کہا جی تسی نہیں مانتے باقی سارے کرا دے. کہنے لگا اچھا. ایک بار میں رات کو خدمت کر کے اپنے گھر میں گیا 11-12 بجے. میں نے کہا دیکھو لوگ رات میں بھی دعا کرواتے ہیں. ابو میرا کہندا کتوں آئے جی پاری صاحب اس ٹائم کتوں؟ میں کہا جی دعا کروا کے آئے ہیں. رات نو تہنوں کون گھر چ واڑ لیندا؟ رات نو کیڑا بندہ جڑا دعا کراندا ہے؟ اور ہمیں رات 10 بجے ایک فیملی لے کر گئی، ان کے بچے کو بدروؤں کا مسئلہ تھا. میں اور پاسٹر شباز صاحب ہم دونوں گئے منادی کے لیے، اور ہم وہاں پر پریئر کر کے رات کو 1 بجے لوٹے. 12-1 بجے ہم واپس گھر میں آئے، اور ہمیں آگے سننے کو کیا ملا؟ میں نے کہا ابا جی رات ساڈی کلیسیا چ رات نو 2 بجے بھی جاؤ تو ہانوں سارا کچھ گرم ہی ملے گا، ٹھنڈا کچھ نہیں ملتا. میں نے کہا خداوند میں آپ لوگوں کو کیسے تیار کرتے ہو؟
ہمارے پاس کچھ ایسے خاندان بھی جن کے پاس ہم رات کو 2 بجے 3 بجے بھی پریئر کے لیے جاتے ہیں. ان کو چھٹی ہوتی رات کو 12 بجے, کہتے ہیں 12:30 بجے آپ آ جانا, اور 3 بجے تک ہم ان کے گھر میں رہتے ہیں, دعا کرتے ہیں, بات ہوتی ہے, بیٹھتے ہیں. میں کہ ابا جی کہتے چلنا میرے نال رات نو 2 بجے تسی کلیسیا تے جس گھر چ کہو گے میں تمہیں لے کے جاواں گا, جی تمہیں گرم نہ ملیا تو ٹھیک ہے. 5 سال بعد وہ مان گیا اس بات کو, کہتا ہاں خداوند کے لوگ اس کے نام کے لیے تیار ہوتے ہیں. اور وہ اس بات سے تعجب کرنے لگا کیونکہ وہ سوچتے تھے کہ پاسٹر کا ٹائم شام 6 بجے تک ہے اور اس کے بعد پادری ویلا ہے, پادری نے 6 بجے تو بعد کار نہیں بڑھ دینا. میں نے کہا ہاں یسوع کا نام اگر آپ کے ساتھ یسوع ہے تو یسوع رات کی تاریکیوں میں بھی لوگوں پر ہاتھ رکھ کے شفائیں دیتا تھا. یسوع رات کی تاریکیوں میں بھی ایونجلزم کرتا تھا. آپ کے لائف میں ایونجلزم کا ٹائم ہے. آپ بوڑھے ہو جائیں گے, آپ سے چلا نہیں جائے گا, آپ کو بیماریاں قابو کر لیں گی, آپ فائدہ نہیں ہے پھر کلام اٹھانے کا. آج آپ جوان ہیں, آپ کی ہڈیاں طاقت میں ہیں, جاؤ اٹھاؤ انجیل اور لوگوں کو بتاؤ کہ یسوع زندہ ہے, اس کی قبر خالی ہے. جب آپ لوگوں پر گواہی دیں گے آپ کے ہاتھ سے خداوند معجزے لینا شروع کر دے گا. ہاللیلویہ. بہت سے لوگوں کے اندر یہ سوال اٹھ کھڑا ہوگا کہ میں کام کب کروں گا. یسوع 2 گھنٹے کا خدا نہیں ہے, یسوع 12 گھنٹے کا خدا نہیں ہے, یسوع 24 گھنٹے کا خدا ہے. آپ کو 5 بجے چھٹی ہوتی, 7 بجے بائبل اٹھا کے اپنے بھائی کے گھر میں جا کے دروازہ نوک کر کے کھولو بھائی دعا کرنے کے لیے آیا ہوں. بولے تو کدوں دا پادری بن گئے ہیں. انہوں نے کہا ہاں تیرے گھر تو شروع کیتا ہے, اے بائبل دیکھ, ہم تیرے گھر تو شروع ہویا کام. آج تو ہی پادری ہاں, آج تو ہی خدا دے بندے ہاں, کیونکہ اس نے ہمیں چن لیا اور ٹھہرایا ہے. وہ ہمیں چن چکا, وہ ٹھہرا چکا کہ ہم ایک دوسرے کے لیے دعا کریں. آپ ادرو گرفتہ پر نہیں کر سکتے, اپنے بہن بھائیوں کے گھروں میں جا کر ایک دوسرے پر فیملی پریئر کرنا شروع کرو. آپ کے خاندان میں جو بندہ کمزوری کی حالت میں ہے, ڈونٹ بی وری, اس کے گھر میں روز جا کر پریئر کرنا شروع کرو, اس کے فائنینشلی حالات درست ہونا شروع ہو جائیں گے. آپ کو ٹینشن ہے اس کی بیماری کے لیے دعا کرنا شروع کرو. آپ کی دعا سے بیمار شفا پائے گا. بائبل میں لکھا ہے راست بازوں کی دعاؤں سے شہر سرفرازی پاتے ہیں. اگر شہر سرفرازی پا سکتے ہیں تو آپ کے گھر کے ممبر شفا پا سکتے ہیں میرے عزیز. ہاللیلویہ. خداوند اپنے کلام کے وسیلے مجھے اور آپ سبوں کو بڑی برکت بخشے. گاڈ بلیس یو.